لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. چوتیس سال 61 ہجری سے لے کے 57
امام سجاد نے کیا کیا؟ ہم کیا جانتے ہیں کہ مولانا نے کیا کیا؟ اگر ہم نے کسی سے پوچھا جائے کہ امام سجاد نے 34 سال کیا کیا تو ہم لوگ کیا جانتے ہیں؟ جانتے ہیں ہم صرف ایک چیز جانتے ہیں کہ امام 34 سال روئے. امام نے 34 سال کریا کیا جبکہ حقیقت صرف اتنی نہیں ہے. ہم کیا سوچ رہے ہیں؟ مولا 34 سال صرف روئے ہیں. مولا 34 سال صرف روئے نہیں ہیں. اور اگر امام سجاد روئے بھی تو امام سجاد کا رونا صرف برائے رونا نہیں تھا بلکہ یہ گریا بھی ایسا گریا تھا جو انقلاب لانے والا گریا. میں بالکل سیدھی سے مطلب کرنا چاہتا ہوں. دیکھیے قانون عداوت, قانون دشمنی, قانون عداوت یہ ہے کہ دشمن دشمن کو روتے ہوئے دیکھنا چاہتا ہے نا. میری کسی سے دشمنی ہے وہ اگر روئے گا تو ہمیں سکون ملے گا کہ ہم پریشان ہوں گے؟ بھائی تب بھی سکون ملے گا نا. میرا دشمن رو رہا ہے, میرا دشمن رو رہا ہے, یعنی اگر دشمن روئے تو سکون ملتا ہے. دنیا کے قانون عداوت میں یہ ہے کہ دشمن روئے تو سکون. پھر کیا وجہ ہے؟ لوگ ہمیں دشمن بھی سمجھتے ہیں اور ہمارے رونے سے تکلیف بھی ہوتی ہے. بھائی قانون عداوت کیا کہتا ہے؟ کہ ہمیشہ جب دشمن روئے گا تو دل کو سکون ملے گا, دل کو اطمینان ملے گا. شیعہ سے دشمنی ہے, یہ رو رہے مطمئن ہو جاؤ, خوش ہو جاؤ. دشمن کون رو رہی ہے, دشمن کون پریشان ہے, یہ گریا کر رہی ہے. جو رو رہے تو دشمن خوش, لیکن آپ کا سلا بالکل ملتا. دشمن رو رہا ہے یہ پریشان کیوں؟ اس لیے کہ یہ بھی سمجھتے ہیں اگر دشمن روئے اور خود کو تکلیف ہو تو ہمیں مسرت ہوتی ہے, وہ پریشان ہے, اس کو تکلیف ہو رہی. لیکن یہاں مسئلہ الٹا ہے, وہ بھی جانتے یہ رونا صرف برائے رونا نہیں ہے, یہ گریا نہ جانے کتنے چہروں سے نہ اللہ کی طرف بلایا. صلوات پڑھیں محمد اللہ.
اللہ کی طرف بلا رہا ہوں میں سنت رسول اللہ کی طرف بلا رہا ہوں آؤ اللہ کی طرف اگر اللہ کی طرف بلاؤ گے تو پھر یہ اللہ کی ذمہ داری ہے وہ دنیا کو تمہاری طرف بلائے یہ اللہ کی ذمہ داری حسین نے اللہ کی طرف بلایا اچھا مولا نے اللہ کی طرف بلایا حشر پہ کتنے لوگ پہنچے حسین ہے بندہ مولا ہے امام اللہ نہیں ہے حسین کچھ بھی ہو ہے بندہ کمال حسین یہی ہے کہ بندے ہیں بندے نے اللہ کی طرف بلایا کتنے پہنچے حج میں میکسیمم 25 لاکھ 25-30 لاکھ بس نا 30 لاکھ سے زیادہ تعداد تو آج تک انہوں نے خود ہی الاؤ نہیں کی 25-30 لاکھ جب حسین جیسا بندہ اللہ کی طرف بلائے تو 25-30 لاکھ جائیں اللہ کے لتاؤ سریع میرا حسین میں تیرا اللہ ہوں جب میں تیری طرف بلاؤں گا تو اس کے 10 گنا 3 کروڑ پہنچا لبیک یا حسین لبیک یا حسین لبیک یا حسین لبیک یا حسین ہماری طرف بھیجو گے ہم 2.5 کروڑ تمہاری طرف بھیجیں گے 25 لاکھ ہماری طرف بھیجو گے سال میں ایک بار لیکن 50 لاکھ کربلا میں سال میں 4-5 مناسبتوں میں پہنچتے آپ چلے جائیں 15 شعبان کو چلے جائیں 15 شعبان کتنے پہنچے 35 لاکھ 40 لاکھ اچھا آگے عرفہ میں کتنے پہنچے کا 50 لاکھ 10 محرم کو کتنے پہنچے کا 70 لاکھ اے مولا آپ نے بلایا تو ایک بار 25 لاکھ آئے وہ اللہ قادر المطلق ہے اس نے کہا میں ایک سال میں 4 بار بلاؤں گا بھائی اتنے بلاؤں گا چونکہ تم نے اپنی طرف نہیں بلایا اللہ کی طرف بلایا اسی لیے جتنے بھی انجمن آئے ماتمی ہیں جتنے بھی ہم جیسے ذاکرین ہیں کمرے میں ذاکرین گناہگار ذاکرین اگر اپنی طرف بلائیں گے تو دنوں تک رہے گا بس اگر اللہ کی طرف بلائیں گے ہم مر بھی جائیں پروردگار ہمارے نام کو زندہ رکھے گا پروردگار ہمارے تذکرے کو زندہ رکھے گا حسین تم نے میری طرف بلایا میں سب کچھ تمہاری طرف موڑ دوں گا ابھی مولانا نے بیان کیا پروردگار نے قتل امام حسین کے طفیل میں 4 صفتیں دی وہ صفتوں کو سن لیا لیکن پروردگار نے کہاں کہاں حسین کی طرف بلایا یہی ملتئی میں غالباً میں نے یہ جملہ پچھلے سال عرض کیا تھا کہ آپ دیکھیں کہ مناسبتیں جو سال میں آتی ہیں ان مناسبتوں کا اگر خلاصہ دیں گے جیسے ابھی جو مناسبت آنے والی ہے سب سے پہلے ماہ ربیع الاول میں 17 ربیع الاول کیا ہے 17 ربیع الاول ولادت پیغمبر اسلام اور امام صادق علیہ الصلوۃ والسلام امام حسین کی کوئی مناسبت نہیں ہے اس دن نہیں ہے پھر بھی جب آپ کتابوں کو اٹھا کے دیکھیں 17 ربیع الاول زیارت امام حسین مستحب 17 ربیع الاول زیارت امام حسین مستحب اور آگے آپ پڑھیں 20 جماعت الثانیہ ولادت کس کی شہزادی کون ہے ان کی امام حسین کی کوئی مناسبت نہیں لیکن 20 جماعت الثانیہ میں بھی زیارت امام حسین مستحب اور آگے جائے 13 رجب ولادت امام علی 13 رجب امام حسین سے کوئی منسوب نہیں لیکن اس دن بھی زیارت امام حسین مستحب 3 شعبان ولادت امام حسین ہے اس دن سمجھ میں آتی ہے 15 شعبان امام حسین سے منسوب نہیں لیکن 15 شعبان کو اتنا مستحب کہ مشیت کے لوگ جاتے ہیں کربلا زیارت امام حسین مستحب بلکہ روایت یہ ہے کہ اگر کربلا نہیں جا پائے اپنی چھت پہ جاؤ کربلا کا رخ کرو اور
ہاتھوں کو اٹھا کے صرف تین جملے کہو السلام علیکم ورحمۃ اللہ السلام علیکم رسول اللہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ پروردگار 124,000 انبیاء سے مصافحے کا ثواب دے گا 15 شعبان زیارت امام حسین مستحب اچھا آگے بڑھ گئے ماہ رمضان شب قدر آ گئی شب قدر قرآن نازل ہوا امام حسین سے منسوب نہیں لیکن شب قدر کے منسوب سے زیارت زیارت امام حسین واہ واہ سبحان اللہ سبحان اللہ آپ نے حوال کیے نا زیارت امام حسین پڑھتے کہ نہیں لاسٹ میں آ گئی شب عید شب عید الفطر عید الفطر میں بھی زیارت امام حسین مستحب روز عید زیارت امام حسین مستحب بقرعید زیارت امام حسین مستحب 18 ذی‌الحجہ زیارت امام حسین مستحب اے پروردگار آخر وجہ کیا ہے ہر دن حسین ہر مناسبت پہ حسین کہ حسین نے میری طرف بلایا حسین نے میری طرف بلایا میں ہر مناسبت پہ زیارت امام حسین رکھوں گا پروردگار کیوں کہ یہ تمہیں سمجھانا چاہتا ہوں اب پہچان جاؤ اگر محرم زندہ تو 17 ربیع الاول زندہ چاہتا ہوں
اگر اپنے بزرگ کو مہکانا ہے تو فرسلازہ پہ آنا پڑا میں لفاظی کوئی نہیں کرتا ہوں میں سیدھی سیدھی روایت پڑھوں گا آپ کے سامنے کہ اگر اپنے بزرگ کو مہکانا ہے روایت ہے امام صادق علیہ السلام امام ارشاد فرماتے ہیں کہ فرشتوں کے برابر نزول ہوتا ہے آسمان سے زمین پہ آتے ہیں اور پھر زمین سے واپس آسمان پہ جاتے ہیں یہ فرشتے الگ الگ کاموں کے سلسلے میں زمین پہ آتے ہیں کچھ فرشتے جب زمین سے آسمان پہ پہنچتے ہیں تو ایک مرتبہ جو وہاں موجود پہلے سے فرشتے ہیں وہ سوال کرتے ہیں کہاں سے آ رہے ہو کہاں سے آ رہے ہو ہم بھی تو زمین پہ رہتے ہیں ہمارے اندر تو یہ خوشبو نہیں تھی وہاں مہک رہے ہو بہت خوشبو لے کے آ رہے کہاں سے آ رہے ہو یہ فرشتے کہتے ہیں ہم بھی زمین پہ گئے ہم نے دیکھا سارے جلسے ہیں کسی جلسے میں کیا جانا جہاں ڈی جے کی دھن بج رہی ہے وہاں تھوڑی جائیں گے جہاں میوزک چل رہی ہے وہاں تھوڑی جائیں گے ہم نے دیکھا جگہ تذکرہ حسین ہو رہا ہم اتر گئے بھائی دیکھیں اس میں بھی کہتے ہیں تذکرہ حسین کا مفہوم ہرگز یہ نہیں کہ باقاعدہ ایک مجلس تشکیل دی جائے ایک صاحب منبر پہ جائیں باقی لوگ سنیں جب آپ جوان بیٹھتے ہیں نا جوان بیٹھ کے جہاں کرکٹر کی گفتگو کر رہے ہیں تھوڑی سی کربلا کی بھی گفتگو جو گناہوں کے زنگ لگ جاتے ہیں
اس کو صاف قرآن کرتا ہے نہیں فرش ازا اور یہاں کہیں ہمیں مثال دی تھی کہ اگر کبھی یہ کہیں کہ ہمارے مجھے سمجھ میں نہیں آتی اب تو ہم ہندی سمجھنے والے ہیں اب تو ہم شدھ ہندی سمجھنے والے ہیں کہاں وہ پسیوں پر جو ہماری سمجھ میں آئے گی ہم نہیں سمجھ پاتے تو فائدہ کیا ہے تب بھی فائدہ ہے آئے تب بھی فائدہ ہم نے مثال دی تھی کہ امریکہ میں میرے استاد آرون محسن کراتی اشرف علی میں امریکہ کے دیہات میں انہوں نے کہا کہ ہم دادا رہتے تھے اپنے پوتے کے ساتھ تو دریا کے کنارے ان کی کیا تھی چھوٹی سی جھوپڑی نہیں زندگی گزارتے روزانہ اپنے پوتے کو بٹھا کے قرآن پڑھی اب وہ انگریز وہ کہے دادا ہماری کو سمجھ میں تھوڑی آتا ہے فائدہ تھوڑی کچھ ہے یہاں پڑھتے رہیے قرآن فائدہ ہوتا تم نہیں سمجھتے دادا نے کوئی فائدہ نہیں اب بیٹے بہت فائدہ چکر سمجھائیں گے اندر بھی ہوا دادا نے کہا ادھر آؤ یہ بالٹی رکھی ہے جس میں کوئلہ پڑا ہوا ہے یہ چھید ہے اس میں بالٹی میں سلاخ سلاخ ہے کوئلہ رکھا ہے کوئلہ پھینکو جہاں پاس میں کوئی ندی بہہ رہی ہے اس میں سے پانی بھر لاؤ اس بالٹی میں کوئلے نے کہا دادا یہ پوری بالٹی میں تو چھید ہے اس میں پانی آئے گا میں کہہ رہا ہوں جاؤ بھر کے لے آؤ اب وہ کہا گیا پانی بھرا دوڑ کے آیا یہاں بولا دادا پانی نہیں آئے گا اس میں ختم ہو گیا سب دادا نے کہا پھر جاؤ ایک بار اور بھر لاؤ اور کہا دادا آپ کی عجیب بات کر رہے ہیں اس میں کہاں سے پانی آ گیا تمہیں بڑے بڑے چھید ہیں کہا بیٹے لاؤ گھر کو لاؤ اور پھر گیا نہر میں اس نے پھر بڑی بار بھی دوڑ کے آیا یہاں پہنچا پھر پانی ختم دادا پانی نہیں آ سکتا دادا نے کہا جاؤ ارے دادا نے کیا بات ہے آپ سبھی آ گئے پھر سے بننا ہے کہا ہاں دادا آخری بار جا رہے کہاں ٹھیک آخری بار لے آؤ پھر تھا گیا ندی سے پانی بھرا دوڑ کے آیا یہاں پہنچا سارا پانی بھر کوئی پانی نہیں دادا پانی نہیں آئے گا اس لیے اس میں سوراخ ہے اس میں چھید ہے پانی رکے گا نہیں کیا پانی نہیں آیا لیکن غور سے روکو بالٹی فرق کچھ آیا تو نہیں آیا اب جو پوتے نے غور سے بالٹی کو دیکھا ہاں دادا ایک فرق آیا ہے جو کوئلے کی سیاہی تھی پانی بھرتے بھرتے سیاہی سیاہی تھی سیاہی ختم ہو گئی بس یہی کمال مجلس کا ہے اگر ظرف میں چھید ہے تو کچھ نہ بھی آئے گا تو یہ حسد ہٹ جائے گا شیطان نے لگایا
کبھی لیگل وائف سے اپنی رات میں بات نہیں ہوتی. یا کس نے لگایا شیطان نے, شیطان دل کو ادھر بھیجے تو رات میں انسان جاگے. اور اگر پیغمبر کسی کے لیے دعا کر دے, امام حسین کی ولادت ہوئی, گہوارے کی داستان آپ نے سنی ہے, لیکن جب گہوارے کی ہم داستان سنتے تو کس کی سنتے ہیں؟ گہوارے امام حسین پہ کون آتا ہے؟ پیتروس. ایک ہی داستان ہم سنتے پڑا. اس گہوارے پہ پیتروس آئیے تو سنا, اسی گہوارے پہ پیغمبر بھی آئے. پیغمبر پہنچے گہوارے امام حسین پہ, دونوں ہاتھ گہوارے پہ رکھے, اور رکھنے کے بعد نبی نے دعا کی. کون سی دعا؟ وہی دعا جو جناب ابراہیم نے خانہ خدا بنا کے کی تھی. جب ایک ایسی بستی میں خانہ خدا بنوا لیا اللہ نے جہاں کوئی نہیں ہے دور دور تک, اے ابراہیم گھر بناؤ, گھر تیار ہو گیا, پروردگار گھر بنا دیا ہے, آئے گا کون یہاں اس بستی میں سنسان علاقے میں؟ کہا اے ابراہیم اب تم آواز دو, آواز لگاؤ, علیک الاذان و علی البلاغ. اذان دینا یعنی بلانا یہ تمہاری ذمہ داری ہے, آواز کا پہنچانا ہماری ذمہ داری ہے. کل ابراہیم نے کہا تھا ہلوم ویل الحج, آج حاجی جا کے کہتا ہے لبیک اللہم لبیک. کس نے بلایا؟ کہا ابراہیم نے بلایا, ابراہیم نے بلایا. کل یہ لوگ جاتے ہیں کس کی آواز پہ؟ ابراہیم کی آواز پہ. ہم سے بھی لوگ کہتے ہیں, آپ جا کے کہہ رہے ہیں لبیک یا حسین, لبیک یا حسین, آپ کو بلایا کس نے؟ ہم نے کہا جب ابراہیم نے بلایا تھا تو لبیک اللہم لبیک کہہ کے لوگ پہنچے, جب حسین نے کہا تھا ہل من ناصر ینصرنا, لبیک کہہ کے ہم بتا رہے مولا کل نہ تھے آج مدد کے لیے آ رہے ہیں. ایک سلوات پڑھ رہے ہیں سامنے ہو, کھینچے گی نہیں کھینچے گی؟ لوگ کہیں میگنیٹ خراب,
نہیں کیا خراب پر تمہارے اندر صلاحیت نہیں ہے کربلا میں حسین میگنٹ تھے ہر کس کی آیا باقی کیوں نہیں آئے ہر کس کی آیا باقی کیوں نہیں آئے کیوں اس لیے کہ اس کے زہرا کی اہمیت ہر کے اندر موجود تھی احترام زہرا کی اہمیت ہر کے اندر موجود تھی ہر کس کے چلے آئے ویسے اس سب کے لیے اپنا کہنا ہم اتنا بلاتے ہیں کوئی آتا کیوں نہیں ارے جو پلاسٹک ہے وہ کبھی نہیں آیا حسین کی طاقت میں کمی نہیں ہے اپنے اندر اہمیت پیدا کرو تبھی کھینچو گے سلوات پڑھتے ہیں
بھی ہے عبید اللہ کیوں امام حسین سے بچ رہا تھا یہی کہ ہمارا گھر بلڈوزر چلا دیا جائے گا گھر پہ ہمارے گرا دیا جائے ہم اسمار کرتے تھے نہیں بلڈوزر تو کسی بھی طریقے سے گرا دیا جاتا تھا گھر اسمار کرتے ہیں یہ جیل میں چلے جائیں گے یہ سارے کام ہو جائیں گے مولا ہم آپ کے ساتھ نہیں آ سکتے اس زمانے میں کتنے لوگوں نے یہ سمجھا کہ ہم کربلا نہیں جائیں گے تو بچ جائیں گے ایک بات تو سمجھ لیں اگر امام وقت کی مدد کے لیے 61 ہجری میں کربلا نہیں جاؤ گے تو 62-63 ہجری میں فوج یزیدی واقع حربہ کرنے کے لیے مدینے تک آ جائے گا تم یہ سوچ رہے ہم نہ نکلو گے تو بچ جاؤ گے مدینے پہ بھی حملہ ہوگا مکے پہ بھی حملہ ہوگا عبید اللہ نے سوچا کہ ہم بچ گئے لیکن نتیجہ یہ ہوا ہے کچھ دن بعد ہم کو ڈھونڈ رہا ہے خود گئے سرنڈر کر دیا اور جا کے کہا کہ ایک نجات ہم نے حسین کی مدد نہیں کی تھا پھر غائب کہاں تھے کام چلے گئے تھے کہیں سفر تجارت پہ چلے گئے کہا نہیں ہم جانتے ہیں کہ تمہارا ارادہ کیا تھا جو حسین سے بچ رہا تھا کہ جان بچ جائے حسین سے الگ ہٹ کے بھی جان نہیں بچ رہی ہے کسی طریقے سے عبید اللہ ابن زیاد کے دربار سے نکلا کوفے سے اور چلتا ہوا بھاگتا ہوا دجلہ کی لہروں میں اپنے گھوڑے اور تلوار سمجھ سما گیا سوچا یہ جان بچے گی اپنے گھوڑے سمیت اپنے تلوار سمیت دجلہ کی لہروں میں سما گیا اور وہیں دجلہ میں مر گیا گویا پروردگار نے ایک بات بتا دی اگر حسین سے دور بھاگو گے نہ تمہارے تلوار کا تذکرہ ہوگا نہ تمہارے گھوڑے کا تذکرہ ہوگا بلکہ دجلہ کی لہروں میں سما جاؤ گے دجلہ دیکھ کے بھی تم یاد نہ ہوگے لیکن اگر حسین کے ساتھ آ گئے جنگ نہ بھی کرو گے تو تمہارے کٹے ہوئے شانوں کا بھی تذکرہ ہوگا اور جب جب فرات کی لہریں دیکھی جائیں گی فرات دیکھ کے عباس بھی یاد آئے گا حسین کی مدد نہ کرنے والوں کو کچھ نہیں ہوتا وہ اپنے کو بچا ہی نہیں سکتے لیکن اگر مولا کی خدمت میں آؤ گے تم بچو گے تمہارا تذکرہ بچو مولا نے بلایا عبید اللہ نہیں آیا کتنے ایسے لوگ تھے جو آنے کے لیے محتاج تھے نہیں آ سکتے تھے لیکن انہوں نے بہانے تلاش کیے کیسے لائے اگر کسی نے طے کر لیا کہ مجھے نہیں جانا تو ہزار بہانے لیکن اگر کسی نے طے کر لیا کہ ہم تو جا کے رہیں گے تو سارے بہانوں سے انسان پار پاتا ہے ارے بھائی جن کو رات کی تاریکی میں 12 بجے اٹھ کے نشہ چڑھتا ہے لاک ڈاؤن میں بھی انہوں نے ڈھونڈ لیا تھا ڈھونڈ لیا تھا نا کہ کہاں ملتا ہے کوئی ایسا رہا ہو کہ جسے نہ ملا ہو بھائی 1 روپے والی 30 روپے کی خریدی لیکن ملی 50 روپے کی نہیں لیکن ملی کیوں اس لیے کہ اگر انسان طے کر لے کہ ہمیں حاصل کرنا ہے تو سارے بہانے کو پار کر لیتا ہے کوفے میں کرفیو لگا تھا کتنے ایسے تھے جنہوں نے کہا کہ ہم نہیں آ پائیں گے کرفیو لگا لیکن جناب حبیب اسی کرفیو کو توڑتے ہوئے آئے واہ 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 جناب مسلم ابن اوسجا اسی کرفیو کو توڑتے ہوئے آئے کچھ تو ایسے تھے جنہوں نے آئیڈیا ہی بالکل نیا نکالا آپ سوچ سکتے ہو کربلا میں کیسے کیسے لوگ آئے ہیں مدد کرنے کے لیے جانتے ہو وہ بھائی تھے انہوں نے دیکھا کرفیو لگا ہوا نہیں جا سکتے ان کے کانوں میں خبر آئی کہ ایسا ہے فوج یزیدی جا رہی کربلا فوراً چلے گروان نام اور کرا دیا ہم بھی چل رہے ہیں کربلا نہیں پڑھی جاتی تاریخ یہ دونوں بھائی آئے تو انہوں نے نام نوٹ کرایا کہاں حسین سننے کے لیے ہم بھی چل رہے ہیں نام نوٹ کرو ہم بھی چلیں گے ارے بھائی فوج کو بھرتی ہو ہی رہی ہے لے لیا دونوں کو یہ دونوں آئے جیسے ہی کربلا پہنچے فوجی یزیدی چھوڑ کے سینے امام حسین کے پاس اے مولا بہانوں سے آگے بڑھنا ہے تو یزیدی فوج میں بھی شامل ہو کے حسین بنا جاتا ہے ہم ان کے ساتھ آگے بھی ادھر آ سکتے آج کا دور ہوتا تو جتنے بھی کوئی یزیدی فوج لیتے اتنے بھی فوج کو پھر سے واپس پہ ڈال دیتے کہ امام حسین کے دشمن کبھی بھی فوٹو کے بھروسے نہ جانا کہ کون کس کے ساتھ تھا فوٹو کبھی کسی کو ثابت نہیں ہوتی ہے بھائی کوئی کہیں بھی آیا بھی یہی اتنے لوگ مسافہ کر رہے ہیں آ کے مسافہ کر کسی کے ساتھ میرے فوٹو کھنچ جائے
اگر آج کا دور ہوتا تو جب مولا علی مسائل اسلام حل کرنے کے لیے دربار خلافت میں جاتے تھے نا تو لوگ واٹس ایپ پہ چلا دیتے کہ آپ کو لڑوا رہے ہیں وہ وہاں دربار خلافت میں بیٹھے یہ نہ دیکھو کون کہاں بیٹھا ہوا ہے بلکہ یہ دیکھو اگر بیٹھا تھا تو اسلام کی عزت بچائی ہے یا کہاں میں ضمانت دیتا ہوں اس پہاڑی کے پیچھے کوئی دشمن نہیں ہے
اے میرے ساتھی اپنی جان بچا چلے جاؤ Come on!
وجعلنا الله من أمانك وأنصارك ورحمة الله وبركاته.